एक्सप्लॉइट करके उन्हें झूठे नारे देकर करोड़ों अरबों रुपए उनसे हथियाए डोनेशंस के नाम पर और उन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जो खून पसीने की कमाई थी उसे पाकिस्तान में इल्लीगल तरीके से न सिर्फ लाया गया बल्कि उससे दर्जनों गैर कानूनी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए अकाउंट्स खोले गए और उन अकाउंट्स को छुपाया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, कवानीन से, और उन्हें प्राइवेट तरीकों से ऑपरेट करके करोड़ों रुपए खुर्द बुर्द किए गए उस पैसे में जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का ट्रस्ट थी। यही नहीं बल्कि पाकिस्तान के आईन और कानून में जिस चीज की सराहन मुमानियत है कि ममनुआ जराए से, गैर मुल्की जराए से, गैर मुल्की शहरियों से, गैर मुल्की कंपनियों से, गैर मुल्की लॉबीज से पाकिस्तान की कोई पॉलिटिकल पार्टी फंडिंग हासिल नहीं कर सकती। पीटीआई ने पाकिस्तान दुश्मन ममालिक के जराए से भी गैर आईनी ममनुआ जराए से फंडिंग हासिल की। ये तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन को पेश किए गए और गुज़श्ता 7 सालों में पीटीआई मुसलसल मुख्तलिफ कानूनी मोशगाफियों का सहारा लेकर, लीगल प्रोसीजर्स का सहारा लेकर कभी इलेक्शन कमीशन को रोकती रही, कभी अदालती कार्रवाई को रोकती रही और इस गैर ममनुआ फंडिंग केस से राह फरार इख्तियार करती रही। बिल आखिर इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी ने कई सालों पे मुहित तहकीकात की रिपोर्ट कमीशन को जमा करा दी और जब ये रिपोर्ट जमा कराई गई तो पीटीआई ने इस कार्रवाई को मख्फी या खुफिया रखने का मुतालबा किया कि इस कार्रवाई को इन कैमरा रखा जाए, इसलिए कि उनकी चोरी पकड़ी गई। ये ना सिर्फ बात रिकॉर्ड पे आ चुकी है कि पीटीआई ने गैर कानूनी और ममनुआ जराए से फंडिंग हासिल की, बल्कि अपने दफ्तर में कंप्यूटर वाले और चाय वाले के अकाउंट्स में भी करोड़ों रुपए मंगाए गए जो उनके अकाउंटों से निकालकर जाती इस्तेमाल के अंदर लाए गए। इमरान खान साहब कौम को ये नहीं बता रहे कि उनके चाय वाले, उनके कंप्यूटर का ऑपरेटर का अकाउंट, उनके दफ्तर के मुलाजमीन के अकाउंट में जो करोड़ों रुपए लाए गए वो किसकी इजाजत से लाए गए और कहां खर्च किए गए। ये तमाम अकाउंट्स इमरान खान साहब की इजाजत और ईमा पर इतलात के मुताबिक खोले गए और चलाए गए। हकीकत यह है कि पाकिस्तानी सियासत का सबसे बड़ा फ्रॉड इमरान नियाजी साहब ने और पीटीआई ने पाकिस्तानी कौम के साथ फॉरेन फंडिंग केस की सूरत में किया है। इसकी चोरी पकड़ी जाने के बाद पीटीआई ने एक ड्रामा रचाया कि उन्होंने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी दरखास्तें दी। जैसे कि हमारे देहाती कल्चर में जब कोई कत्ल कर देता है तो अपने कत्ल के जुर्म को छुपाने के लिए मकतूल पार्टी पे क्रॉस एफआईआर करके पूरे मुकदमे की कार्रवाई को मुतनाज़ बनाना चाहता है। पीटीआई ने जब ये दरखास्तें दी तो इलेक्शन कमीशन ने और सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पे पीटीआई को कहा कि अगर आपके पास कोई क्रेडिबल, वेरीफाइबल एविडेंस है मुस्लिम लीग नून के खिलाफ तो आप उसे कमीशन के सामने पेश करें।
میں آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ آج تک پی ٹی آئی نے کوئی ایک ایویڈنس نہ ہمیں پیش کی ہے، نہ الیکشن کمیشن کی اسکروٹنی کمیٹی کو ہمارے بار بار پوچھنے کے باوجود ہمارے خلاف کوئی ثبوت پیش کیا ہے۔ صرف یہاں پہ کھڑے ہو کر وہ اپنا جو کیچڑ ہے وہ دوسروں پر پھینک کے یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ جو گناہ ہم نے کیا ہے ویسا ہی گناہ سب نے کیا ہے۔ میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک پی ٹی آئی ہمیں کوئی ہمارے خلاف ایویڈنس یا الیکشن کمیشن اسکروٹنی کمیٹی کو پیش نہیں کر سکی جس کے لیے ہم جواب دہ ہوں۔ اور اگر میں انہیں مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کے پاس ہماری ممنوع فنڈنگ کا کوئی ثبوت ہے تو برائے مہربانی اگلے 7 دنوں کے اندر آپ اسکروٹنی کمیٹی کو پیش کریں تاکہ ہم اس کا جواب دے سکیں۔ لیکن آپ اپنے گناہوں کے لیے، اپنی چوری کے لیے قوم کو جواب دہ ہیں اور ہم آپ کو اس سے راہ فرار اختیار نہیں کرنے دیں گے۔ ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن فوری طور پہ فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ کرے، چونکہ غیر قانونی، غیر آئینی اور ملک دشمن ذرائع سے حاصل کی جانے والی فنڈنگ کو پی ٹی آئی مسلسل پاکستان میں سیاسی عدم استحکام کے لیے، مخالفین کی کردار کشی کے لیے، پاکستان کے جمہوری نظام کو ہائی جیک کرنے کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں فنڈنگ کے قوانین کا احترام کریں، مگر ایک پارٹی جو ہے وہ غیر آئینی ممنوع ذرائع سے ملک دشمنوں کے پیسوں کے ساتھ پاکستان کے سیاسی عمل کو تہ و بالا کرے، اس میں مخالفین کی کردار کشی کرے، اس میں سیاسی عمل کو ہائی جیک کرے۔ اور آخر میں ایک بار پھر عمران نیازی صاحب کی جو گفتگو ہے، جو انہوں نے قومی قائدین کا تمسخر اڑایا ہے، اس کا شدید ترین مذمت کرنا چاہتا ہوں۔ عمران نیازی صاحب نے ثابت کیا ہے کہ وہ وزیر اعظم تو دور کی بات ہے، ایک محلے کے کاؤنسلر منتخب ہونے کی بھی تمیز، اخلاق اور اہلیت نہیں رکھتے۔ جس ملک کا اتنا بدتمیز اور بد زبان وزیر اعظم ہوگا، اس ملک کی دنیا میں کیا عزت ہوگی؟ عمران نیازی صاحب اپنے نوجوانوں کی، اپنے فالوورز کی جو تربیت کر رہے ہیں، اس نے پاکستانی سیاست میں جو زہر اور نفرت گھولی ہے۔ عمران نیازی تو شاید انشاءاللہ تعالی تحریک عدم اعتماد کے بعد یہ جانے لگے ہیں، یہ فارغ ہو جائیں گے اور یہ تاریخ کے ڈسٹ بن میں چلے جائیں گے، لیکن جو نفرت اور زہر یہ ہمارے معاشرے میں گھول گئے ہیں، یہ معاشرہ کئی سالوں تک اس زہر کے اثرات سے نبرد آزما رہے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن فوری طور پہ فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ کرے گا تاکہ پاکستانی سیاست کو ہم ممنوع ذرائع سے، ملک دشمن کی فنڈنگ سے جو لوگ سیبوتاج کر رہے ہیں، جو ملک کے سیاسی ایجنڈے کو بیرونی ہاتھوں اور بیرونی لابیز کے ایجنڈے پر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کا کلا کما ہو سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احسن اقبال صاحب نے بڑے تفصیل سے آج کے چیف الیکشن کمیشنر کے ساتھ ملاقات کا ذکر کیا۔ ہم تمام جو جہاں پر اپوزیشن جماعتیں ہیں، ہم نے تحریری طور پر بھی اپنے چیف الیکشن کمشنر کو ایک لیٹر دیا ہے، ہمارے دستخط شدہ ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کی چوری پکڑی گئی ہے، جو ان سے اب تلاشی کی بات ہو رہی ہے، وہ اپنی تلاشی دیں،
ورنہ ان سے اب زبردستی تلاشی لی جائے گی. جن اپوزیشن رہنماؤں کی میڈیا سے گفتگو جاری ہے. اسلام آباد میں کڑی تنقید کی انہوں نے حکومت پر.